हैकर एक दूसरे से रब्ता किस तरह करते हैं? डीप वेब कैसी होती है? आपने ये गैर कानूनी काम किस तरह शुरू किए? हमने तुर्किया में मारूफ शॉपिंग साइट्स तक रसाई हासिल की। हमने वहाँ के तमाम क्रेडिट कार्ड्स चुरा लिए। हमने गैर कानूनी सहूलियात से खूब लुत्फ उठाया, क्योंकि आपको कुछ भी खर्च नहीं करना पड़ता। लिहाजा डीप वेब में दर्जे होते हैं। इस पर हथियारों, मंशियात और मुमकिन तौर पर बच्चों की भी खरीदारी होती है। वो किससे चैटिंग कर रहा है, किस वेबसाइट पर है, गोया आप लोगों की जिंदगियों पर कब्जा कर रहे हैं। हत्ता कि अगर वो कंप्यूटर बंद भी कर दे तो मैं पसे पर्दा मौजूद हूँ। खुश आमदीद मेरे भाई। शुक्रिया। आपने हैकर बनने का फैसला कब किया? 2011 में जब हाई स्कूल का दौर था। इस वक्त मेरा एक बहुत करीबी दोस्त था। मैंने इसी के एक दोस्त से मुलाकात के बाद ये सब शुरू किया। एक दिन मैं गेम खेल रहा था तो उसने मुझे इसी के मुतालिक एक फ़ाइल भेजी। उसने कहा, यार ये इस गेम की चीट है, फ़ाइल क्लिक करो और इस्तेमाल कर लो। मैंने फ़ाइल डाउनलोड कर ली। जब मैंने फ़ाइल खोली तो उसमें कुछ ना था। मैंने कहा, यार ये चीट तो काम नहीं कर रही। तब उसने कहा, तुम हैक हो गए। उस वक्त मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इसका क्या मतलब है। फिर उसने मुझे मेरे ही गेम अकाउंट का पासवर्ड भेजा। मैंने पूछा, ये तुमने कैसे किया भाई, क्या तुम मुझे भी सिखा सकते हो? उसने जवाब दिया, मुझे स्कूल में एक दोस्त ने सिखाया है, अगर तुम चाहो तो वो तुम्हें भी सिखा देगा। फिर मैंने उस लड़के से रब्ता किया। इसने मुझे बताया कि वो ये प्रोग्राम मुझे बेच सकता है। ये एक की लॉगर की तरह है, पासवर्ड चुराने का प्रोग्राम। उसने मुझे ये प्रोग्राम दे दिया, मुझे इसका सेटअप समझाया। हमने मिलकर इस प्रोग्राम में एक फ़ाइल तैयार की। फिर मैंने ये फ़ाइल अपने गेम के फोरम पर मौजूद लोगों के साथ शेयर की। क्योंकि उस वक्त किसी को इसका इल्म नहीं था, इसलिए उन्होंने इसे डाउनलोड करना शुरू कर दिया। एक एक करके लोगों के पासवर्ड, अकाउंट और चैट हमारे पास आना शुरू हो गए। कुछ अरसे बाद ये चीज़ें आम लगने लगी। मैंने सोचा अब कुछ और करना चाहिए, और उस वक्त मैंने ये शुरू किया। मैंने सारी फोरम साइट्स खोल लिए। मैंने वो सब सीखा जो मैं कर सकता था। यही मेरी इब्तिदा थी। मैंने सैकड़ों साइट्स हैक किए। मैंने महसूस किया कि मैं साइट्स हैक कर सकता हूँ। मैंने रिसर्च करने के लिए स्कूल का वो साल दोहराया। मैंने उस साल ख़ुद को बेहतर बनाने के लिए बग़ैर किसी वक्फे के दिन रात मेहनत की। मसलन आप लोगों के कैमरे हैक करके उनको देख सकते हैं? जी हाँ, ये मुमकिन था। हमारे पास एक प्रोग्राम था जिसका हमने इस्तेमाल किया। बस उनके फ़ाइल डाउनलोड करने की देर होती, हम पोर्ट तक रसाई हासिल कर लेते और उनके नेटवर्क पर उनके कैमरे देखते, लेकिन हम प्रोग्राम इस्तेमाल करते। मसलन वो एक गेम खेलते, मैं इस गेम की चीट के तौर पर एक फ़ाइल बनाता। अगर वो म्यूज़िक सुनते तो मैं एक म्यूज़िक डाउनलोड प्रोग्राम बना लेता। हमारे पास इस प्रोग्राम में पहले से ही लिस्ट मौजूद होती। हम आने वाले IP एड्रेस इसमें देख सकते हैं। लिहाजा मैंने और मेरे साथियों ने एक यूज़र का इंतखाब किया। हम वो सब देख सकते थे जो यूज़र वहाँ करता था, वो क्या टाइप और चैट करता है और किन वेबसाइट्स का इस्तेमाल करता है। हम उसका सारा डेटा जमा कर रहे थे, हत्ता कि अगर वो अपना कंप्यूटर बंद भी कर देता फिर भी हमें रसाई होती। गोया आप डिवाइस के ज़रिए इस शख्स को कंट्रोल कर रहे हों। क्या आपने डीप वेब का इस्तेमाल किया? ये कैसी होती है? जी बिल्कुल किया, लेकिन हर दफ़ा नहीं। हम वहाँ सिर्फ उन गैर कानूनी कामों का जवाब बनाने के लिए जाते जो हम करते थे। मसलन आपने एक क्रेडिट कार्ड हैक किया। आप इसका इस्तेमाल करने के बाद इन प्लेटफॉर्म्स पर शेयर करते हैं, वरना आप ख़ुद को जाहिर कर देंगे। यूँ समझें कि मैंने आपका क्रेडिट कार्ड चुरा लिया और इससे ख़रीदारी कर ली। इस तरह वो इसकी हिस्ट्री में सिर्फ मुझे पाते हैं। लेकिन अगर मैं ये डीप वेब पर शेयर कर दूँ तो मेरी तरह सैकड़ों लोग ख़रीदारी कर लेते हैं। इस तरह कार्ड ट्रेस नहीं हो सकता। हमारे डीप वेब पर मौजूदगी की बुनियादी वजह यही थी। उसे गूगल का बैक एंड कहा जाता है। लिहाजा वो तमाम ख़तरनाक चीज़ें जो गूगल पर नहीं मिलती, डार्क वेब पर मौजूद थी। ये सब आपकी कारकर्दगी पर मुनहसर है। इस पर हथियारों, मंशियात और मुमकिन तौर पर बच्चों की भी ख़रीदारी होती है। परेशान कुन चीज़ें। हर कोई इसमें दाखिल होकर इसे इस्तेमाल कर सकता है। वहाँ रकम की मुंतकिली आपके लिए परेशान कुन हो सकती है, क्योंकि वो पैसा नाजायज़ होता है, हराम का पैसा। तो हम अपने आप को ख़तरनाक हैकर से कैसे महफूज रख सकते हैं? मैं शुरू में ऐसे हालात से गुजरा क्योंकि मुझे धोखा दिया जा सकता था। उनके पास एक नए बंदे को धोखा देने के बहुत इम्कानात थे। मैं खुद बहुत दफ़ा हैक हुआ हूँ। आपको किसी भी गैर शनासा वेबसाइट से फ़ाइल को खोलना या डाउनलोड नहीं करना चाहिए। किसी वायरस प्रोग्राम की ज़रूरत नहीं है। मैंने कभी वायरस प्रोग्राम इस्तेमाल नहीं किया। मैंने कई सालों तक अपने कंप्यूटर को फॉर्मेट नहीं किया। बात यह है कि आपको होशियार रहना चाहिए। जब आप किसी साइट पर जाते हैं तो ये डाउनलोड बटन के लिए परेशान होने के बारे में नहीं है, ये गौर करने के बारे में है। आपको मुआयना करना चाहिए कि आप किस किस्म की वेबसाइट डाउनलोड करने जा रहे हैं। क्या ये काबिल भरोसा है? फिर आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद मेरा नहीं ख्याल कि आपको हैक किया जाएगा या कोई मसला होगा। आपने ये गैर कानूनी मामलात कैसे शुरू किए? मैं पहले ग्रुप को छोड़कर 1-2 महीनों बाद दूसरे हैकर ग्रुप से मुंसलिक हो गया। ये गैर कानूनी हैकर से भरा हुआ था। ये पहले ग्रुप के बरअक्स बहुत खुफिया था। इसमें कोई भी एक दूसरे को फेसबुक या व्हाट्सएप पर नहीं जानता था। उसकी एक ऑफिशियल वेबसाइट थी।
میں اس کا ممبر تھا اور اس طرح میں نے ابتدا کی۔ میں وہاں ریسرچ کر رہا تھا، اس کے لیے الگ انداز کی ضرورت تھی، اور پھر ہماری ٹیم نے کریڈٹ کارڈز کا کاروبار شروع کیا۔ ہم نے پہلے چھوٹے پیمانے پر شروع کیا۔ ہیکنگ کے علاوہ کچھ ایسی ویب سائٹس تھیں جہاں ڈیپ ویب پر کارڈز شیئر ہوتے تھے۔ ہم ایک ایک کر کے سارے کریڈٹ کارڈز پر قسمت آزمائی کر کے رقم نکال رہے تھے۔ مثال کے طور پر میں کپڑے خریدنا چاہ رہا ہوں تو میں ان کا انتخاب کر کے ایک ایک کر کے کارڈ چلانے کی کوشش کروں گا۔ کیا اس میں محدود رقم ہے یا اس کو بلاک کر دیا گیا ہے؟ کیونکہ شیئر کردہ کارڈ کو 100 لوگ بیک وقت استعمال کرتے ہیں، اس لیے یہ خود بخود بلاک ہو جاتا ہے۔ یہ 10 میں سے ایک پر شروع ہوا، پھر 50 میں سے ایک پر ہم آرڈر کرنے کے قابل ہو گئے۔ پھر ہم نے کہا کہ ہمیں خود کریڈٹ کارڈز ہیک کرنے چاہیے۔ ہم نے ترکیہ کی ہر معروف شاپنگ سائٹ کے ڈیٹا بیس تک رسائی حاصل کی اور سارے کریڈٹ کارڈز کی معلومات نکال لیے۔ اس دفعہ ہمیں غیر استعمال شدہ کارڈ ملے، لیکن پریشانی کی بات یہ تھی کہ جتنے بھی کارڈز موصول ہوئے وہ سب ترکیہ کے تھے۔ ظاہر ہے ہم نے شروع میں ان کو استعمال نہیں کیا۔ اگر میں ترکیہ کا کارڈ استعمال کرتا تو مجھے پکڑنا آسان ہوتا، لہٰذا ہم نے دوسرے ممالک کی ویب سائٹس کو سرچ کیا۔ آپ غیر قانونی زندگی کا خوب لطف اٹھاتے ہیں کیونکہ آپ کو اپنی جیب سے خرچ نہیں کرنا پڑتا۔ جب شاپنگ کے لیے 100 یورو کافی نہیں ہوتے تو آپ 200 یورو استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھر 200 سے 300 یورو۔ ظاہر ہے یہ سب کرتے ہوئے خوف تو محسوس ہوتا ہے، لیکن وہ پیسہ جو آپ خرچ کرتے ہیں اس خوف کا ازالہ کر دیتا ہے۔ ظاہر ہے یہ سب اپنے ساتھ پریشانیاں لاتا ہے۔ کیا آپ کبھی جیل گئے؟ میں جیل تو نہیں گیا، لیکن عدالت میں میرے خلاف مقدمہ دائر ہوا۔ جب پہلی دفعہ میرے خلاف عدالت کا نوٹس گھر آیا، میں نے دروازے کی گھنٹی سنی، لیکن میں نے دھیان نہیں دیا۔ ڈاکیا نے پیپر تھمایا، اس کے بعد میں نے کچھ آوازیں سنی۔ میری والدہ نے میرے والد سے کہا سائبر کرائم سے پیپر آیا ہے۔ میری آنکھیں ابھی بھی بند تھیں، میں جانتا تھا کہ یہ میرے لیے آیا ہے۔ میں فوراً بستر سے نکلا۔ یہ کیا ہے؟ کریڈٹ کارڈز؟ ہم نے کافی سارے کارڈز استعمال کر کے لوگوں کا حق غصب کیا تھا۔ میں نے کہا یا تو پیسہ واپس کرنا ہوگا یا پھر جیل جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں 3 ٹرائلز کے بعد ہی ڈسچارج ہو گیا۔ تو پہلی چیز یہ تھی کہ میں نے توبہ کر لی۔ میں نے آرکائیو سے تمام کریڈٹ کارڈز کو ڈیلیٹ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر کہ میں نے ان تمام معاملات سے خیر کے ساتھ جان چھڑا لی۔ اس مقدمے کے سلسلے میں آپ کے گھر والوں کا کیا رد عمل تھا؟ اچھا، پھر مجھے اس مقدمے کے بعد اپنے گھر والوں کو کریڈٹ کارڈز کے بارے میں بتانا پڑا۔ میرے والد ملک سے باہر کام کرتے تھے، ان کو کچھ پتہ نہ تھا۔ اب ان کو 1 سے 2 ہفتوں میں آنا تھا۔ انہوں نے مجھ سے بات کی، میں نے تمہیں کبھی حرام کا نوالا نہیں کھلایا، میں کبھی گھر میں حرام مال نہیں لایا، لہٰذا تم بھی حرام مت کھانا اور حرام مال اس گھر میں مت لانا۔ میں اس وقت کم عمر تھا، اس کا مجھ پر گہرا اثر پڑا۔ اگلے دن میں نے تمام کریڈٹ کارڈز کی معلومات پھاڑ دی، ساری فائلز کلیئر کر دی۔ میں نے اپنے کمپیوٹر کے ہارڈ ڈرائیو بھی پھینک دی کیونکہ اس کو عدالت کے ذریعے ضبط کیا جا سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں اس طرح بچ گیا۔ بصورت دیگر اس کام کا مستقبل ایسا ہوتا، ہم کارڈز کو کیش میں بدلنے کا سوچ رہے تھے، کسی طرح سے فون یا کار خریدنے کے لیے۔ ہم نے پہلے ہی جتنا چاہا خریداری کر لی تھی، لیکن دوسرے لوگوں کے حق کا نہیں سوچا، حرام ہے یا حلال، کیونکہ آپ کو پیسے کا لالچ ہوتا ہے۔ ہر وہ چیز جسے آپ دیکھتے ہیں آپ وہ خریدنا چاہتے ہیں، بعد میں سارے پیسے نکل آئے۔ یہ حالیہ صورتحال ہے۔ جب آپ ہیکر تھے تو کیا آپ کی زندگی پرسکون تھی؟ میں سوچتا تھا کہ میری زندگی پرسکون ہے، لیکن پتہ چلا کہ ایسا نہیں ہے۔ ہماری آنکھوں پر پردہ پڑ گیا تھا۔ میں اپنی دیکھ بھال خود کر رہا تھا، اپنے گھر والوں سے خرچہ نہیں لیتا تھا۔ جب میں باہر ہوتا تو مجھے کسی چیز کی ضرورت نہ ہوتی، لیکن میں ہمیشہ حرام میں رہتا۔ آپ کو بے چینی محسوس ہوتی ہے، آپ ایک خاص وقت میں محسوس کرتے ہیں اور پھر آپ بھول جاتے ہیں۔ میں نے توبہ کر لی اور کریڈٹ کارڈز کی معلومات کو کچرے میں پھینک دیا۔ میں نے ہر چیز ڈیلیٹ کر دی، لیکن میں عدالت کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ کیا ہوگا اگر کسی دوسرے معاملے میں عدالت سے نوٹس آ گیا؟ کیونکہ ابھی صرف 2 نوٹس آئے تھے، تیسرا، چوتھا اور 5واں بھی آ سکتا تھا۔ نفسیاتی طور پر کئی سالوں تک اس کا اثر رہتا ہے۔ جب گھنٹی بجتی ہے تو خیال آتا ہے کہ عدالت سے نوٹس نہ ہو۔ جب گھنٹی بجتی ہے آپ پوچھتے ہیں کون ہے؟ آپ قابل بھروسہ آواز کے منتظر ہوتے ہیں۔ غیر قانونی کام شدید نفسیاتی اور مالی نقصان پہنچ جاتا ہے۔ آپ نے کہا میں نے ہیکنگ چھوڑ دی، تو اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں نے بطور ہیکر جو کچھ سیکھا اسی سے پیسہ کما رہا ہوں۔ میں ایک فرم میں بطور سافٹ ویئر ڈیولپر کام کرتا ہوں۔ ہم ایپس بناتے ہیں، اپنے غیر قانونی ماضی کی مہارتوں کو اب میں حلال کمانے کے لیے استعمال کرتا ہوں۔ کیا آپ اور کچھ کہنا چاہتے ہیں یا اسی میں کسی بات کا اضافہ کرنا چاہتے ہیں؟ حال ہی میں واٹس ایپ نے جو کانٹریکٹ بھیجے ہیں، لوگ اس کی وجہ سے پریشان ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ہمارے میسیجز اور ڈیٹا تک رسائی حاصل کر لیں گے، تو ہم پریشان ہیں، ٹھیک ہے نا؟ لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر وقت ہمیں دیکھ رہا ہے۔ ماضی میں مجھے اس کا علم نہیں تھا، اب میں واقف ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے اور میں اپنے گناہوں سے واقف ہوں۔ فرشتے ہر وقت ریکارڈ کر رہے ہیں۔ جب میں نے یہ غلطی کی تھی تو میرا ایمان کمزور تھا، پیسوں کے خیال نے میری آنکھوں پر پردہ ڈال دیا تھا۔ اگر میرا ایمان مضبوط ہوتا تو میں اتنی آسانی سے یہ گناہ نہ کر پاتا۔ قرآن کی تفسیر رسالہ نور پڑھنے کے بعد میں نے یہ محسوس کیا
ایک حصے نے مجھ پر گہرا اثر کیا۔ یہ کہتا ہے ایمان کا مسئلہ دل و دماغ میں روحانی روک ٹوک کا کام دیتا ہے، بالکل اس ڈرائیور کی طرح جو سرخ بتی کو عبور کرنا چاہتا ہے لیکن جب وہ شیشے سے پولیس کو دیکھتا ہے تو رک جاتا ہے۔ لہٰذا جب آپ برے کاموں کی نیت کرتے ہیں تو آپ کے دل میں ایمان آپ کو بتاتا ہے کہ یہ خواہشات ممنوع ہیں، یہ بری خواہشات کا خاتمہ کر دیتا ہے۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا۔ عدالت والے واقعے کے بعد میں حیران تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ کچھ چیزوں کو ہم اس وقت تک نہیں دیکھ پاتے جب تک مصیبت میں نہ پڑ جائیں۔ تو عدالتی کارروائی بھی میرے لیے ایسی ہی تھی، جب میں نے محسوس کیا کہ میں پستی کی طرف جا رہا ہوں۔ انشاءاللہ اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ ہوگا جو گمراہ ہیں۔ لوگ ہر مرحلے پر غلطیاں کرتے ہیں لیکن توبہ ضروری ہے اور ان غلطیوں کو دہرانا نہیں چاہیے۔ میں ان لوگوں سے بخشش کا نہیں کہہ سکتا لیکن ان کے لیے دعا کر سکتا ہوں۔ انشاءاللہ یہ لوگ بھی مجھے نیک نیتی سے معاف کر دیں گے۔ مجھے بس یہی کہنا ہے۔